अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर हाफिज़ सैयद मोहम्मद ज़ियाउल कमर हाशमी। आज का टॉपिक है हाउ टू इम्प्रूव मैन पावर। हम कैसे मर्दाना क़ुव्वत को बढ़ा सकते हैं बग़ैर किसी स्टीरॉइड्स के और बग़ैर किसी साइड इफ़ेक्ट्स के। आज मैं आपको क्लिनिकल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा। वो अफराद के जो मर्दाना क़ुव्वत के हवाले से वीक हैं, सेक्सुअल पावर के हवाले से परेशान हैं और इम्प्रूवमेंट के हवाले से वो अपना ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं, तो आज की वीडियो उनके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो है। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। मैन पावर के हवाले से जो मेरे क्लिनिक्स पे पेशेंट्स की एक एवरेज तादाद आई है और रेगुलर बेस पे मेरे पास जो है वो पेशेंट्स आते रहते हैं। तो मैंने जो पेशेंट्स मेरे पास आए हैं उनकी मैंने तकरीबन 4 कैटेगरीज़ बनाई हैं। आज मुख्तसर, क्योंकि अगर मैं तफसील के साथ बताना शुरू करूँगा तो ये वीडियोस बहुत ज़्यादा लंबी हो सकती है। तो मैं मुख्तसरन जो है वो उसकी कैटेगरीज़ में उन्हें डिवाइड कर दिया है। 4 तकरीबन कैटेगरीज़ हैं और उसका मुख्तसर मैं आपके सामने उसके काज रखूँगा कि किस नौइयत के मेरे पास पेशेंट्स आए हैं, उन्हें क्या काजेज़ थे उनके। तो एंड पे मैं आपको एक जर्नल टॉप 2 होम्योपैथिक मेडिसिन के नाम बताऊंगा जो मैन पावर इम्प्रूवमेंट के हवाले से मोस्ट इफ़ेक्टिव मेडिसिन हैं। तो पहला हम स्टेप की तरफ जाते हैं कि जो पहले हम पेशेंट्स देखते हैं कि कैटेगरीज़ जो मैंने डिवाइड की हैं उनमें फ़र्स्ट कैटेगरीज़ में वो पेशेंट्स हैं जो असासे कमतरी का शिकार थे, मतलब टेंशन का शिकार थे और किसी न किसी किस्म की उन्हें कोई टेंशन थी, हाइपरटेंशन का शिकार थे, एंजाइटी का, डिप्रेशन का और फोबिया, खौफ था उन्हें किसी भी किस्म का। और वो इस हवाले से बहुत ज़्यादा नर्वसनेस थे कि हम कैसे अपनी सेक्सुअल पावर को मेंटेन कर सकते हैं और एक डर सा उनके अंदर था, खौफ था और उसके कई मुहर्रकात थे पीछे कि उन्हें क्या वजह, उनकी काज डिफरेंट थे कि टेंशन के पीछे क्या उनकी काजेज़ थे, किस वजह से उन्हें टेंशन लाहक हुई या वो फोबिया और एंजाइटी, क्योंकि ये नेक्स्ट स्टेप हैं इसके कि जो मुसलसल टेंशन में पेशेंट रहता है और फिर वो इन अलामात भी उनके अंदर ये पैदा होना शुरू हो जाती हैं कि वो डिप्रेशन का भी शिकार हो जाते हैं, एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं, फिर एंड पे उन्हें फोबिया सा लाहक हो जाता है, उन्हें अपने आप से भी खौफ आना शुरू हो जाता है क्योंकि वो मेंटली तौर पे सेटिस्फाइड नहीं होते। तो जब मेरे पास इस तरह के पेशेंट्स आए तो मैंने उनकी जब काज लिए, उनकी अलामात देखी और उसके मुताबिक फिर मैंने उनकी ट्रीटमेंट शुरू की। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे पेशेंट्स जो हैं वो मुकम्मल तौर पर ठीक हो गए, अपनी रूटीन लाइफ के अंदर आ गए हैं। क्योंकि उनमें कुछ पेशेंट्स ऐसे थे कि जो बहुत सारे डॉक्टरों के चक्कर लगा चुके थे और मेडिसिन ले चुके थे और ज़्यादातर जब मैंने उनकी मेडिसिन देखी तो उनके अंदर नींद की मेडिसिन शामिल थी कि वो कि ये रिलैक्स रहेगा और सोया रहेगा और फिर कुछ बेहतर हो जाएगा। लेकिन वो आगे से भी ज़्यादा, मतलब वो मेडिसिन खाने के बावजूद भी जो है वो अपने आप को रिलैक्स नहीं फ़ील कर रहे थे पेशेंट्स। तो उनकी ट्रीटमेंट शुरू की, उनमें बहुत सारे पेशेंट्स माशाल्लाह मुकम्मल ठीक हो चुके हैं, अपनी रूटीन लाइफ के अंदर एंजॉय कर रहे हैं और कुछ पेशेंट्स की जो ट्रीटमेंट चल रही है। सेकंड कैटेगरीज़ में वो पेशेंट्स थे कि जिन्होंने बहुत ज़्यादा स्टीरॉइड्स का इस्तेमाल किया हुआ था, सेक्सुअल पावर की डिफरेंट किस्म की जो टैबलेट्स थी, मेडिसिन थी, उनका बेजा इस्तेमाल किया हुआ था, डिफरेंट बाज़ारी कुश्ते टाइप वो इस्तेमाल किए हुए थे, वैगरा टाइप की टैबलेट्स इस्तेमाल की हुई थी। वो आफ्टर मैरिज पेशेंट्स थे, उनकी बनिस्बत बिफोर मैरिज के उनकी एवरेज ज़्यादा थी जो आफ्टर मैरिज थे और एज उनकी 40 प्लस एज के मेरे पास पेशेंट्स की तादाद थी। उनमें यह था कि एक तो वो परेशान थे कि मैं ये कैसे बात शेयर करूं लोगों के सामने या किसी डॉक्टर के सामने जाके। लेकिन उनमें जब वो पेशेंट मेरे पास आए और मैंने उनके काज और उनकी अलामात देखी और उनके काज मालूम किए तो फिर मैंने उस हिसाब से उनकी ट्रीटमेंट शुरू की। और कुछ पेशेंट्स तो ऐसे थे कि बहुत ज़्यादा कंफ्यूज थे कि वो 2-2 3-3 साल से वो
اپنی مسز کے ساتھ جو ہیں وہ ہیپی وہ کہہ لیں کہ سیکچول پاور سیکچول سیٹسفیکشن جو ہے وہ انہیں نہیں مل رہی تھی، اور اپنی لائف کو ہیپی کرنے کے بجائے وہ اپنی لائف سے ڈسہارٹ ہوتے چلے جا رہے تھے۔ تو اس طرح کے پیشنٹس میرے پاس آئے، ان کی ٹریٹمنٹ کی، اور ان میں بھی بہت سارے پیشنٹس ماشاءاللہ امپروو کر گئے ہیں، اور کچھ پیشنٹس کی جو ہے وہ ٹریٹمنٹ چل رہی ہے۔ تھرڈ سٹیپ میں وہ پیشنٹس تھے کہ جو نشہ آور ادویات کے استعمال کر رہے تھے، اور چین سموکر تھے، الکوہل کے شوقین تھے، اور وہ ان مین پاور کے حوالے سے جو ہیں وہ کافی ویک تھے۔ تو ان کی جب ٹریٹمنٹ شروع کی اور انہیں کہا کہ آپ یہ اسموکنگ جو ہے یہ کم کر دیں، اول تو چھوڑ دیں آپ، اور اس طرح ان کی جو ہے کیونکہ ہومیوپیتھک میں ٹوٹل ڈیزیزز مطلب جتنی بھی ڈیزیزز ہیں اس کی میڈیسنز موجود ہیں، اور ایسی میڈیسنز بھی موجود ہیں کہ آپ اگر نشہ کرتے ہیں کسی بھی قسم کا، اگر چین سموکر ہیں تو سموکنگ کو چھوڑنا چاہتے ہیں تو اس کی بھی میڈیسن موجود ہے، الکوہل کا استعمال کر رہے ہیں تو الکوہل چھڑانے کی بھی میڈیسن موجود ہے۔ تو وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ انہیں مین پاور بوسٹنگ کی ساتھ انہیں میڈیسن ساتھ دی گئیں، اور اس طرح وہ کچھ تو پیشنٹس ایسے تھے کہ جو نشہ بھی چھوڑ گئے اور مین پاور بھی ان کی جو ہے وہ سیٹسفائیڈ ہو گئے اپنے مین پاور کے حوالے سے بھی، اور اپنی لائف کو جو ہے وہ روٹین میں گزار رہے ہیں۔ تو کچھ کی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ چل رہی ہے۔ تو اس طرح اگر فورتھ سٹیپ میں آئیں تو فورتھ سٹیپ میں میرے پاس جو پیشنٹ کی تعداد تھی وہ ینگسٹرز کی تھی، زیادہ نوجوان طبقہ تھا، اور وہ ان کے جب کاز بھی ان کے ڈیفرنٹ تھے۔ نوجوان طبقے میں زیادہ تر ان نوجوانوں کی تعداد تھی کہ جو زیادہ فاسٹ فوڈ کا استعمال کرتے ہیں اور بازاری کھانا جات کو، بازاری چیزوں کو زیادہ جو ہیں وہ ترجیح دیتے ہیں، وہ بھی سیٹسفائیڈ نہیں ہوتے تھے اپنے سیکچول پاور کے حوالے سے۔ تو ان کی ٹریٹمنٹ کی الحمدللہ وہ بھی ٹھیک ہیں، اور کچھ کی ٹریٹمنٹ چل رہی ہے۔ اور انہی میں نوجوانوں میں کچھ معاشرے کی جو ہیں وہ رہتے جس معاشرے میں وہ رہتے ہیں اس سوسائٹی کو جب دیکھا گیا تو وہ سوسائٹی بھی کوئی اتنی اچھی مینٹین ان کی نہیں تھی، اور ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے گلی کوچوں چوراہوں پہ بڑا بڑا لکھا ہوتا ہے، پوسٹرز لگے ہوتے ہیں کہ یہ مردانہ طاقت کو آپ امپروو کریں، اور یہ چند خوراک آپ کو جو ہے وہ 100 سالہ جوانی آپ کو آپ کے اندر پیدا کر دے گی، یا آپ کو جو ہے وہ گھوڑے جیسا بنا دے گی۔ اس طرح کے ڈیفرنٹ قسم کے جنہوں نے ان نوجوانوں کے ذہنوں کو جو ہے وہ خراب کیا ہوا تھا۔ تو اس طرح کے نوجوان بھی میرے پاس آئے، ان کی ٹریٹمنٹ کی، ان کی اکارڈنگ ٹو سائن اینڈ سمپٹمز، تو وہ بھی الحمدللہ اپنی روٹین میں بالکل ٹھیک چل رہے ہیں، اور وہ ٹھیک ہو گئے ہیں، اور کچھ کی ٹریٹمنٹ چل رہی ہے۔ تو ایک اور لاسٹ میں کہ وہ نوجوان کے جو بیفور میریج جو ہیں وہ بھی کافی ہیزیٹیٹ ہوتے ہیں، اور یہ مختلف پوسٹروں پہ پڑھ کے بھی میرے پاس آئے کہ جی وہ حکیم نہیں یا فلاں۔ میں کسی ایسے حکیم کو کرٹیسائز نہیں کر رہا، میں وہ 28 ڈاکٹرز ہیں اس کے اندر حکیم بھی ڈاکٹرز آپ کہہ رہے ہیں کہ جو بنے ہوئے ہیں اور ڈپلومہ لے کر، اور وہ ہر میڈیسنز کا مکسچر بیچ رہے ہیں کہ ایلو بھی بیچ رہے ہیں، ہومیو بھی بیچ رہے ہیں، طب بھی بیچ رہے ہیں، اور لوگ ان کے پاس جاتے ہیں تو لیکن وہ فائدہ کی بجائے الٹا انہیں نقصان ہوتا ہے۔ مریضوں کو وقتی کچھ ٹائم وہ اپنے آپ کو ٹھیک سمجھتے ہیں لیکن وہ ٹھیک نہیں رہتے، بلکہ وہ زیادہ جو ہے وہ نقصان کا سامنا انہیں اٹھانا پڑتا ہے۔ تو وہ پیشنٹس بھی آئے کہ یہ شادی کورس کیا ہے اور یہ ساری چیزیں، تو وہ ایک ذہنی مینٹل سیٹسفیکشنز ہوتی ہیں جو ایک کوچنگ ہوتی ہے، اس میں پراپر ایک یہ نہیں ہے کہ صرف آپ نے وہ آیا آپ کے پاس پیشنٹ ڈاکٹر صاحب میں سیکچول پاورمنٹ کے حوالے سے جو ہے بہت زیادہ پریشان ہوں تو مجھے سیکچول کوئی ٹیبلٹس دے دیں، یا سیکچول پاورمنٹ کے حوالے سے مجھے کوئی میڈیسن دے دیں، تو میں نے اس کو میڈیسن دے دی۔ اس طرح جو ہے وہ علاج نہیں کیا جاتا۔ آپ پیشنٹس کی جب اکارڈنگ ٹو سائن اینڈ سمپٹمس چلتے ہیں تو پھر پیشنٹس کا علاج ہوتا ہے، اور پیشنٹ پھر مکمل طور پر ٹھیک ہو جاتا ہے۔
تو اس طرح یہ چند میں نے آپ کے سامنے کازز رکھی، اس کی کیٹاگریز بنا دی تھیں تاکہ میری ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو. ان شارٹ میں نے بتانے کی کوشش کی آپ کو. تو میرے پاس جو پیشنٹس ہیں وہ آن لائن پیشنٹس بھی میرے پاس بہت زیادہ ہیں، پاکستان میں بھی اور فارنز بھی، جو اپنی ٹریٹمنٹ لیتے ہیں سیکچول پاورمنٹ کے حوالے سے کہ کس طرح امپروو کی جائے، ان کے امپروو مین پاور کے حوالے سے، ان کی اندر جو اساس کمتری ہے یا وہ واقعی ہی اگر وہ ویک ہیں اس حوالے سے اس کی کئی نوعیت ہو سکتی ہیں. تو ان کی الحمدللہ ان کی ٹریٹمنٹ کی وہ اب مکمل جو ہیں وہ سیٹسفائیڈ ہیں، اور کچھ پیشنٹس کی جو آلریڈی ٹریٹمنٹ کچھ کی چل رہی ہے. تو میں نے ڈسکرپشن پہ اپنا نمبر بھی دے دیا ہے، اگر کوئی پیشنٹ آن لائن ٹریٹمنٹ لینا چاہتا ہے تو وہ لے سکتا ہے. تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.